نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يرسلوا من الله بأفواههم والله متم نصره ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم. باطل سے ڈرنے والے ہیں آسمان ہی ہم، باطل سے ڈرنے والے ہیں آسمان ہی ہم، سوہار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا. لائے سے ڈرے محترم حضرات حکم، معزز اساتذہ کرام، پٹھان دی نگری، آج کی باوقار اجلاس میں میرا موضوع سخن ہے اپنے حاضر خان کی طرح مقابلہ کرے. حضرات، اس حقیقت سے تو آپ سبھی حضرات کا بھی واقف ہے کہ اسلام کے خلاف ہر دور، ہر زمانہ، ہر ملک اور ہر علاقے میں سازشیں ہوتی رہی ہے. تاریخ اسلام کا مبادر ایمان کا مارائن سے لبریز ہے. آپ شاہراہ تاریخ سفر کیجیے اور تاریخ کے اوقات کو خوشحال کیجیے. آپ کو قدم قدم پر ایسے معاملات ملے گی آج گھر نہیں
لكن شو معنى يا وسائل؟ يعني